سال پہلے کی بات ہے، ہم ویکیشن پہ گئے ہوئے تھے کاغان، مدثر نے مجھے کہا کہ تم دونوں ادھر بیٹھو، مجھے اور میرے بیٹے کو، تو یہ پیچھے ایک پگڈنڈی سی جاتی تھی، میں تھوڑا سا نا یہ ایکسپلور کر کے آتا ہوں۔ تو میں نے اسے کہا زیادہ دیر نہ لگانا، کہتا ہے نہیں نہیں میں آ جاؤں گا تھوڑی دیر۔ لو جی میں انتظار کرتی رہی، گھنٹہ گزر گیا، تصویریں وغیرہ کھینچ کے دیکھتی ہوں کہ شاید مجھے نظر آ جائے، خیر نہیں ہوا۔ ہم نے ارد گرد لوگوں سے پوچھنا شروع کیا کہ یہ بندہ دیکھا ہے، بندہ دیکھا ہے، کہ جی میں نے اس کو تصویر دکھائی، میں نے کہا یہ بندہ تم نے دیکھا ہے؟ کہتا ہے ہاں میں نے دیکھا ہے۔ میں نے کہا کدھر دیکھا ہے؟ اس نے کہا میں نے فلاں جگہ پہ، وہ پگڈنڈی جدھر مین روڈ کو جا کے ملتی تھی جو کہ اس جگہ کی باؤنڈری سے باہر تھی، اس نے کہا میں نے ادھر دیکھا ہے اسے۔ میں نے کہا کتنے بجے دیکھا ہے؟ اس نے کہا 2 بجے۔ جب ہم نے یہ کیس وغیرہ مسنگ کا رجسٹر کیا، پولیس کو بتایا کہ ایک اور وٹنس ہے کہ نہیں وہ دریا کے پاس نہیں تھا آخری، اس کو سڑک پہ دیکھا گیا ہے۔ ہم نے یہ کمیشن آف انکوائری فار انفورسڈ ڈسپیرنسز جو ہے اس میں بھی کیس کیا ہوا ہے، 2 سال ہو گئے ہیں، ایک رپورٹ نہیں آئی، نہ ہاں نہ نہ۔ دیکھیے جی میں تو اس وقت بھی یہ سمجھتی تھی کہ اس کو جو ہے اٹھایا گیا ہے، یہ ایک جبری گمشدگی ہے، کیونکہ وہ صحافی تھا اور وہ پرو ڈیموکریسی تھا اور اینٹی ڈیموکریٹک فورسز کے خلاف فیس بک پہ بہت ایکٹیو تھا اور الیکشن کا ٹائم تھا، تو میں اس وقت بھی یہی سمجھتی تھی کہ یہ جبری گمشدگی ہے۔ اگر اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کی چارج شیٹ بناؤ، ہمیں بتاؤ کہ جی یہ جرم ہے اس کا، اس کا ٹرائل ہوگا، سزا ہوگی، یہ ہوگا، جو طریقہ کار ہے ہمیں بتایا تو جائے نا کم سے کم۔ بالکل اس کا، دیکھیں جی جمہوریت کے حق میں ہونا اس کا جرم ہے۔ ہر جو بندہ جو کہ ایک پوزیشن آف پاور ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کا احتساب مانگنا اس کا جرم ہے، حق کی آواز اٹھانا اس کا جرم ہے، اور یہ تو خیر صدیوں سے ہوتا آ رہا ہے۔ Oh.